لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. جادو کی حقیقت کے ضمن میں ہم بعض تفصیلات دیکھ رہے ہیں. اس ضمن میں جو اگلا ذکر آتا ہے وہ کاہنوں کا ذکر تو ہم کر چکے ہیں, لیکن کاہنوں کے پاس جانے والوں کے بارے میں قرآن اور حدیث اور اسلام کیا کہتا ہے اس کو ذرا دیکھتے ہیں, کیونکہ بہت سارے لوگ ان لوگوں کے پاس جاتے ہیں. کاہنوں کے بارے میں تو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ یہ آپ کو آئندہ آنے والے واقعات و حالات بتاتے ہیں, اور یہ جنوں سے پوچھتے ہیں یا اسی طرح جو ہے شیاطین سے تعلق رکھتے ہیں. اچھا, پھر نجومی ہوتے ہیں جو ایسٹرولوجسٹ ہوتے ہیں, وہ ایسٹرونومی کے ذریعے علم نجوم کے ذریعے آپ کو بتاتے ہیں ستاروں کی چال وغیرہ. تو ان سب کے پاس جانے والے تو بہت سارے لوگ ہیں, اور اللہ رحم فرمائے, اللہ رحم فرمائے, شرم کی بات ہے, افسوس کی بات ہے کہ مسلمان بھی ایسے لوگوں کے پاس جاتے ہیں. امام زہابی رحمت اللہ علیہ نے کاہنوں اور نجومیوں کی تصدیق کرنے کو 46واں گناہ کبیرہ شمار کیا ہے, یعنی ایسے لوگوں کی باتوں پہ یقین کرنے والا گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرتا ہے. اور سورۃ الاسراء اور سورۃ الجن کی آیتوں سے انہوں نے استدلال کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصْرَ وَالْفُوَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا, جس بات کی تجھے خبر ہی نہ ہو اس کے پیچھے مت پڑ. یہ تو وہی بات ہے نا جو ہمیں پتا نہیں ہے, اور ہم چاہتے ہیں انسانوں سے اپنی قسمت کا حال پتا کرے, معاذ اللہ. پھر اللہ عز و جل فرماتے ہیں اس آیت میں کہ کیونکہ کان اور آنکھ اور دل ان میں سے ہر ایک چیز سے پوچھ گچھ کی جانے والی ہے. اچھا, مفسر واحدی رحمت اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ قلبی رحمت اللہ علیہ کا قول ہے, تو کوئی ایسی بات نہ کہے جس کا تجھے علم نہ ہو. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ تو یہ نہ کہہ کہ میں نے سنا حالانکہ تو نے سنا نہ ہو, اور یہ نہ کہہ کہ میں نے دیکھا حالانکہ تو نے دیکھا نہ ہو, اور اسی طرح یہ نہ کہہ کہ میں نے جانا حالانکہ تو جانتا نہ ہو. تو ان تفسیری اقوال سے مراد یہ ہے کہ اس امر کے بارے میں ہرگز کچھ نہ کہا جائے جس کا تجھے علم نہ ہو. اور والبی رحمت اللہ علیہ نے ابن عباس سے ان السمع والبصر والفواد کل اولئک کان عنہ مسئولا کے بارے میں روایت کی ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں سے یہ سوال کرے گا کہ تم نے ان چیزوں کو کس کام میں استعمال کیا. اس میں اس چیز کی طرف دیکھنے پر زجر ہے جو حلال نہ ہو, اور اس چیز کے سننے پر بھی زجر ہے جو حرام نہ ہو, بلکہ اس کا ارادہ بھی جائز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احد الا من ارتضى من رسول, تو وہ غیب کا جاننے والا ہے اور اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں کرتا سوائے اس پیغمبر کے جسے وہ پسند کر لے. تو امام ابن الجوزی اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ غیب کا جاننے والا صرف تنہا اللہ عز و جل ہے, اس کی بادشاہت میں کوئی شریک نہیں, پس اس کا غیب انسانوں میں سے کسی پر ظاہر نہیں یا کوئی اس پر مطلع نہیں ہوتا سوائے اس رسول کے جس کو بتانے پر اللہ تعالی خود رضا مند ہوں, کیونکہ یہ چیز رسولوں کے ذریعے دی جانے والی غیب کی خبروں کی صداقت کی دلیل ہے. اور من ارتضى سے مراد یہ ہے کہ جس کی رسالت سے اللہ راضی ہو اسے غیب کی چیزوں میں سے جو وہ چاہتا ہے بتا دیتا ہے. اس میں اس بات کی دلیل موجود ہے کہ یہ دعویٰ کہ علم نجوم جو ہے وہ غیب پر دلالت کرتا ہے, جو یہ دعویٰ کرے تو گویا اس نے کفر کیا ہے. تو اس کو اسی طرح الکبائر کے صفحہ نمبر 184 پہ نقل کیا گیا ہے. اچھا, ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ جہاں تک جنوں یا ان سے سوال کا تعلق ہے, جو جنوں سے سوال کرتے ہیں یعنی کاہنوں سے, تو اگر یہ ان کی بتائی ہوئی تمام باتوں کی تصدیق کے لیے یا مسئول یعنی جنوں اور کاہنوں کی تعظیم کے لیے ہو تو حرام ہے. پھر صفیہ اور معاویہ بن الحکم السلمی رحمت اللہ رضی اللہ تعالی عنہما کی بعض دوسری ازواج مطہرات سے مروی احادیث سے استدلال کرتے ہیں, لیکن اگر ان کے امتحان یا ان کے باطن کو جاننے یا ان کے سچ اور جھوٹ کے مابین امتیاز کے لیے ان سے سوال کیا جائے تو ایسا کرنا جائز ہے. اچھا, اسی طرح صحیح ہے یعنی امام بخاری اور امام مسلم دونوں حدیث لاتے ہیں
اور اس سے ثابت ہے کہ اللہ کے رسول نے ابن سیاد سے پوچھا تیری کیا رائے ہے؟ ابن سیاد نے جواب دیا مجھے سچے اور جھوٹے دونوں طرح کے لوگ ملتے ہیں۔ حضور نے فرمایا ان کا معاملہ تیرے لیے خلط ملط ہو گیا ہے۔ پھر آپ نے فرمایا میں نے تجھ سے کچھ چھپا کر رکھا ہوا ہے، پس تو بتا کہ یہ کیا ہے۔ ابن سیاد نے کہا یہ دھواں ہے۔ حضور نے فرمایا تجھ پر دھتکار ہو، تیرا مقام اس سے زیادہ نہیں جتنا کہ اللہ نے تیرے کاہنوں کے لیے مقدر کر دیا ہے۔ تو اس کو امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ اچھا، اسی طرح جو سنتا ہے کہ کاہن کیا کہتے ہیں یا جنوں سے کیا خبر دیتے ہیں، تو وہ اسی طرح ہے جس طرح کہ مسلمان سنا کرتے تھے کہ کفار اور فجار کیا کہتے ہیں، تاکہ وہ جان سکے کہ ان کے پاس کیا ہے، پھر اس پر غور و فکر کر کے اس سے عبرت حاصل کرے۔ یا اسی طرح جو فاسق کی خبر سنتا، اس کی چھان بین کرتا اور اس کی تثبیت کرتا ہے، نہ اس کے صدق کا جزم کرتا ہے اور نہ کذب کا، الا یہ کہ دلیل کے ساتھ ہو۔ جیسا کہ اللہ عز و جل فرماتے ہیں ان جاءکم فاسق بناب ان فتبینوا، اگر تمہیں کوئی فاسق خبر دے تو اچھی طرح تحقیق کر لیا کرو۔ اسی طرح صحیح البخاری میں ابو ہریرہ سے ثابت ہے کہ اہل کتاب تورات پڑھ کر عربی میں اس کی تفسیر بیان کرتے تھے، تو حضور نے فرمایا کہ اہل کتاب جو تمہیں بتایا کریں نہ اس کی تصدیق کرو نہ تکذیب، فلا نصدقهم ولا نکذبهم، نہ ان کی تصدیق کرو نہ تکذیب، ایسا نہ ہو کہ وہ تمہیں کوئی حق بات بتائیں اور تم اس کی تکذیب کر بیٹھو، یا کوئی جھوٹ بتائیں اور تم اس کی تصدیق کر بیٹھو۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، سورۃ العنکبوت کی آیت بھی ہے وَقُولُوا آمَنَّا بِالَّذِي أُنزِلَ إِلَيْنَا وَأُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَإِلَاهُنَا وَإِلَاهُكُمْ وَاحِدٌ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور صاف طور پر کہہ دو کہ ہمارا تو اس کتاب پر بھی ایمان ہے جو ہم پر اتاری گئی ہے، اور اس پر بھی جو تم پر اتاری گئی، ہمارا اور تمہارا معبود ایک ہی ہے، ہم سب اس کے حکم بردار ہیں۔ تو پس جو وہ کہتے ہیں مسلمانوں کے لیے اس کا سننا جائز ہے، مگر نہ وہ اس کی تصدیق کرے نہ اس کو جھٹلائے۔ پھر ابو موسیٰ الاشعری ان کا اثر نقل کرتے ہیں کہ جس میں ایک عورت ہے سے جس کے بعد جنوں میں سے ایک قرین یا دوست یا ہم نشین تھا، اس خبر کے بارے میں استفسار کرنا مروی ہے جس کو پہنچنے میں تاخیر ہو رہی تھی۔ اسی طرح ایک دوسری خبر نقل کرتے ہیں جس میں ہے کہ حضرت عمر نے کہیں فوج روانہ کی، پھر ایک شخص نے مدینہ میں آ کر خبر دی کہ انہیں دشمنوں پر فتح نصیب ہوئی ہے۔ یہ خبر پھیل گئی تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بارے میں دریافت کیا، پس انہیں بتایا گیا کہ یہ ابو الحسیم جنوں میں سے مسلمانوں کا ڈاکیہ ہے، انسانوں کا ڈاکیہ اس کے بعد آئے گا، چنانچہ وہ کچھ دنوں کے بعد یہی خبر لے کر آیا۔ تو یہ جو ہے مجمع الفتاوہ میں اس طرح کی بات بھی آتی ہے۔ اچھا، مگر علامہ محمد بن صالح العثیمین اس بارے میں امام تیمیہ سے زیادہ محتاط روش اختیار کرتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ کاہنوں کے پاس جانے والوں کی تین قسمیں ہیں۔ ایک قسم یہ ہے کہ انسان کاہن کے پاس جائے اور اس سے پوچھے بھی، مگر اس کی تصدیق نہ کرے، تو ایسا کرنا حرام ہے۔ ایسا کرنے والا شخص سزا کا حقدار ہے، اس کی 40 دن کی نمازیں قبول نہیں ہوتی۔ دوسرا یہ کہ کاہن کے پاس جا کر اس سے پوچھے اور اس کی بتائی ہوئی باتوں کی تصدیق کرے، تو ایسا کرنے والا اللہ کے ساتھ کفر کرتا ہے، کیونکہ اس نے اس علم غیب کے دعوے کی تصدیق کی ہے، حالانکہ کسی انسان کے علم غیب کے دعوے کی تصدیق کرنا اللہ کے اس فرمان کو جھٹلانا ہے کہ قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ غیب الا اللہ، کہ قل لا يعلم من في السماوات والارض، کہہ دیجئے کہ آسمانوں اور زمین والوں میں سے کوئی علم نہیں رکھتا غیب کا الا اللہ، سوائے اللہ کی ذات کے۔ اور یہ بات معلوم ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی بتائی ہوئی باتوں کو جھٹلانا کفر ہے۔ تیسری قسم وہ یہ کہتے ہیں کہ کاہن کے پاس جا کر اس سے اس نیت سے پوچھے کہ لوگوں کو اس کا حال اور جو کچھ وہ پیشن گوئی کرتا ہے اور اس کی دھوکے بازی اور گمراہی کو کھول سکے، تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ لیکن یہ بات معلوم ہے کہ جب کوئی مباح چیز کسی ممنوع چیز کی طرف لے جائے تو وہ بھی ممنوع ہو جاتی ہے۔ چنانچہ اگر مان لیا جائے کہ وہ تیسری حالت میں ہے اور کاہن کے پاس محض اس واسطے آیا ہے کہ اسے پرکھے اور لوگوں کو اس کے حال سے مطالعہ کرے کہ یہ تو دھوکے باز ہے، تو لہٰذا وہ اس صورت میں بھی ایسا نہ کرے اور کاہن کے پاس نہ جائے، اگر اس صحیح مقصد کے لیے ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ اصول یہ ہے کہ جو
چیز کسی حرام چیز کی طرف لے جائے وہ بھی حرام ہی ہو جاتی ہے۔ تو بعض کتابوں میں پھر اسی طرح اس کو نقل کیا گیا ہے۔ بہرحال تو سخت وعید آئی ہے کاہنوں کے پاس جانے والوں کے لیے کہ یہ ایک سخت جرم ہے، سخت گناہ ہے، اور ایسا ہرگز ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔